एक सऊदी लड़की की तस्वीर वायरल हो रही है, पूरी दुनिया में चल रही है। तमाम सोशल मीडियाज़ पर इसको शेयर किया जा रहा है, ट्विटर पर, फेसबुक पर, हर जगह हर आदमी इसको शेयर करके अपनी मर्ज़ी की कैप्शन लिख रहा है। सऊदी लड़की है, उसने लिबास अच्छा नहीं पहना हुआ, उसके ऊपर उसने सऊदी परचम पहना हुआ है, परचम पर कलिमा तैयबा कुनिंदा है। ज़ाहिर है जब एक कलिमा तैयबा आ जाता है तो जितने लोग भी कलिमा तैयबा पढ़ा हुआ है, पूरी दुनिया में 2.25 अरब मुसलमान हैं, सबकी तवज्जो उसी पर मरकूज़ हो जाती है कि ये तौहीन हो रही है। साथ ही अमीर मोहम्मद बिन सलमान का एक बयान ऐड किया गया, लगाया गया कि देखें सऊदी वलीअहद कहते हैं कि हमारी औरतें जो मर्ज़ी पहने वो आज़ाद हैं, हम साबका दौर से गुज़रना चाहते हैं, माजी से, दक़ियानूसियत से, क़दामत पसंदी से हम निकल कर अब जिद्दतों की तरफ आ रहे हैं और हमें कोई नहीं रोक सकता। इन दो चीज़ों को मिलाकर जब शेयर किया जाए ना, एक अच्छा खासा बयानिया बनता है, एक तगड़ा प्रोपेगेंडा बनता है कि एक तो वो लड़की जसारत कर रही है, सऊदी परचम पहन रही है और उसके ऊपर कलिमा तैयबा लिखा हुआ है और साथ अमीर मोहम्मद बिन सलमान का बयान भी है। तो एक पूरा नैरेटिव बन गया, पूरा एक बम ब्लास्ट माहौल बन गया कि अब इसको ब्लास्ट करो, अब इसको चलाओ और अब इसको फैलाओ। ये काम किसने किया? यानी एक मुसलमान के बुग़्ज़ में भी जल एक मुसलमान रहा है, इनाद की आग में तड़प भी एक मुसलमान रहा है। ये सबसे पहले RTE उर्दू ने इसको नशर किया, अमीर मोहम्मद बिन सलमान, यानी वो कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमती ने कुंबा जोड़ा, ये वो सूरत हाल बनी है। अब ये मैं आपको बताऊंगी ये लड़की कौन है। ये सऊदी अरब को रिप्रेजेंटेटिव नहीं करती, ना तर्जुमानी नहीं करती सऊदी अरब की, और ना ही सऊदी अरब इसको ऑन करता है, ना सऊदी हुकूमत, ना सऊदी मुआशरा, ना सऊदी कल्चर, ना सऊदी लोग। इसको 5 दिन से लान तान कर रहा है पूरा सऊदी अरब और तमाम के तमाम लोग। ये रूमी अल कहतानी, रफ़ा अल कहतानी, उमर अब्दुल अजीज़, तुर्की शाहलोब और इस तरह के ये तमाम लोग सऊदी अरब से भागे हुए हैं। पहले ये कनाडा में थे, थाईलैंड में थे, मलेशिया में, मुख्तलिफ जगहों पर ये सऊदी अरब के ख़िलाफ़ चलते हैं। मैं आपको मिसाल से समझा दूँ, डॉक्टर मोईद पीरज़ादा, वजाहत सईद ख़ान और इस तरह के जो तमाम बाकी लोग हैं, UK में हैं, कुछ अमेरिका में हैं, जो पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत से, इस्टेब्लिशमेंट से जिनकी नहीं बनती, बाहर गए हुए हैं और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बातें करते हैं। वजाहत सईद ख़ान ने कहा काश ऐसा हो जाता 65 की जंग में सियालकोट पाकिस्तान हार जाता और भारत ले जाता सियालकोट को, कि इतना बड़ा जलसा वहाँ नवाज शरीफ का या ख्वाजा आसिफ का क्यों हुआ है। यानी ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बोल गया वो वजाहत सईद, और ये बोलते हैं। इसी तरह डॉक्टर मोईद पीरज़ादा बोलता है और दीगर लोग बोलते हैं। बेआईनी ही यही सूरत हाल है। ये रूमी अल कहतानी हैं, रफ़ा अल कहतानी हैं, उमर अब्दुल अजीज़ हैं, ये सऊदी अरब से भागे हुए हैं और मौजूदा सऊदी सेटअप के ख़िलाफ़ चलते हैं। तो ये रूमी अल कहतानी मुख्तलिफ जगहों पर जाती हैं, पासपोर्ट इनके पास अभी तक सऊदी अरब का है, रियाज में पली बड़ी हैं, लेकिन ये वहाँ से भागी हुई हैं। सऊदी अरब पूरा का पूरा इसको गालियाँ दे रहा है और ये सऊदी परचम पहन कर सऊदी अरब को बदनाम कर रही हैं। यानी बदनाम करना है वो जिस तरह भी करें। तो इस लड़की का सऊदी अरब से अब कोई ताल्लुक़ नहीं है, सऊदी मुआशरा इसको ऑन नहीं कर रहा। पहले तो उन्होंने अपने अंदर तलाश किया, फिर पता चला कि ये फ़लाँ लड़की है और मलेशिया के एक मुकाबला हुस्न में सऊदी परचम पहन कर गई है और अपने आप को सऊदी कहलाती है। इसका सऊदी अरब से कोई ताल्लुक़ नहीं है। दूसरा, अमीर मोहम्मद बिन सलमान का बयान, यानी ये देखें RTE की कितनी बड़ी बदमाशी है। मैं इसको बेगैरती, बेहयाई कहूँगा कि एक बयान जिसका ताल्लुक़ ही नहीं है रूमी अल कहतानी से। एक और बयान है, आज से 6 साल पुराना बयान है, जब अमीर मोहम्मद बिन सलमान इन्वेस्टर्स की एक कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे और विजन 2030 का ऐलान कर रहे थे। उस मौके पर उन्होंने कहा कि हम क़दामत पसंदी से और पुरानी चीज़ों से निकलना चाह रहे हैं। पिछले 30 साल या इससे ज़्यादा का अरसा जो हमने बहुत ज़्यादा मजहबी शिद्दत पसंदी में गुजारा है, हम उससे निकलना चाहते हैं। औरतों को ड्राइविंग भी देंगे, औरतों को सहूलियात भी देंगे, औरतें बाहर भी निकलेंगी, जॉब भी करेंगी, सफ़र भी कर सकेंगी, उन्हें नहीं रोका जाएगा। इस हद तक अमीर मोहम्मद बिन सलमान का ये बयान था। यानी कितनी बड़ी जसारत है, कितना बड़ा धोखा है, कितना बड़ा बुग़्ज़ है इस RTE उर्दू का कि एक 6 साल पुराना बयान और एक भागी हुई लड़की की तस्वीर लेकर, सऊदी अरब से भागी हुई लड़की, सऊदी मुआशरे की तर्जुमानी न करने वाली लड़की, दोनों को मिलाकर एक बयान चला दिया और फैला दिया। आप जानते हैं सऊदी औरतों को, सऊदी कल्चर को, सऊदी मुआशरे को। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी ने सेकंड साइंसदान, दूसरे नंबर की साइंसदान जिस औरत को तस्लीम किया वो सऊदी औरत है। अब ट्विटर भी पैसे देता है और यूट्यूब भी पैसे देता है और इसके साथ साथ फेसबुक भी पैसे दे रही है। तो अब लोगों का काम क्या है कि जी एक तस्वीर लगाते हैं और ऊपर
کیپشن لگاتے ہیں سعودی مخالفت کا، ظاہر ہے یہاں پر 100-150 سالہ ایک کلچر ہے، نجدی ہیں، وہابی ہیں، بدعقیدہ ہیں، یعنی یہاں تو ہمارے ممبروں سے لوگوں کو یہ سکھایا جاتا ہے کہ حرمین میں جاؤ تو لیٹرینوں میں بیٹھ جانا، آل سعود کے مقرر کردہ اماموں کے پیچھے نماز نہ پڑھنا۔ تو جہاں ذہنیت یہ ہوگی تو وہاں یہ چیزیں تو پھیلیں گی، وہاں ان کو شیئر بھی کیا جائے گا، اس پر باتیں بھی کی جائیں گی، تبصرے بھی کیے جائیں گے، تنقید بھی کی جائے گی، سب کچھ کیا جائے گا، کیونکہ وہ چیز پھیلے گی تو ڈالر آئیں گے، پیسے آئیں گے۔ بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں ایک واقعہ ہو گیا اچھرا میں، لاہور کے اندر، تو انہوں نے کیا کیا کہ وہ پھر وہی تصویر رومی القحطانی کی اٹھا کے شیئر کر دی، ساتھ ملا دی۔ یہ دیکھیں یہ حلوہ، لوگ اس کو حلوہ پڑھ رہے ہیں، حلوہ نہیں ہے یہ حلوہ ہے، خوبصورتی کے معنی میں آتا ہے کہ اگر یہ حلوہ لکھا ہوا ہے تو دیکھیں یہ سعودی لڑکی نے جو پرچم پہنا ہوا ہے اور اس پر کلمہ طیبہ لکھا ہوا ہے وہ پہن سکتی ہے، تو یہ کیوں نہیں پہن سکتی؟ بھائی پہلے تصدیق تو کر لو کہ یہ سعودی لڑکی ہے بھی کہ نہیں۔ یعنی بڑے بڑے انویسٹیگیٹو جرنلسٹ اپنے آپ کو کہنے والے، احمد نورانی جنرل باجوہ پہ کرتا ہے سٹوریاں، اور بیلجیم میں وہ نکال دیتا ہے بڑے بڑے اس کے محلات، اور آسٹریلیا میں جنرل کیانی کے وہ چیزیں لے آتا ہے کہ جناب وہاں پر انہوں نے وہ خرید لیے ہیں، جزیرے خرید لیے ہیں۔ امریکہ میں جنرل باجوہ کے جو ہے وہ چیزیں، اپارٹمنٹ اور چیزیں وہ کر دیتا ہے، باہر بیٹھا ہے نا اسی لیے، یعنی بڑا اپنے آپ کو انویسٹیگیٹو جرنلسٹ کہتا ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ اس نے بھی یہ فیک تصویر شیئر کی ہے، اس پر کوئی اس نے تحقیقاتی صحافت نہیں کی۔ میں بہت پسند کرتا ہوں جناب فیض اللہ خان صاحب کو، لیکن مجھے دکھ ہوا انہوں نے بھی اس کو شیئر کیا کہ دیکھیں یہ سعودی لڑکی ہے، اور اب سعودی سفارت خانے کی طرف مجھے مارچ کر کے دکھاؤ، حلوہ والی لڑکی کو تم نے پکڑ لیا، اب سعودی عرب کے خلاف کوئی بول کے دکھاؤ۔ فیض اللہ خان صاحب پہلے آپ تحقیق تو کر لیں، یہ سعودی لڑکی ہے بھی کہ نہیں، سعودی عرب کو بدنام کیا جا رہا ہے یا نہیں کیا جا رہا، ذرا سی تحقیق تو ہونی چاہیے۔ میں فیض اللہ خان صاحب کو پسند کرتا ہوں، اگرچہ وہ ایک اخوانیت اور حماسیت اور جماعت اسلامی کا اپنا نیریٹو رکھتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ایک معتدل انسان ہے اور اچھی گفتگو لکھتے ہیں، اچھا بولتے ہیں، تو میں انہیں بہرحال پسند کرتا ہوں۔ یہ شہباز گل پی ٹی آئی کی بڑی توپ اپنے آپ کو چیز سمجھتا ہے اور امریکہ میں بیٹھا ہوا ہے اور بڑا تحقیقاتی، یہ الگ موضوع ہے کہ جب یہ پاکستان میں ہوتا تھا تو ہم جیسے لوگوں سے اور دیگر لوگوں سے رابطے کر کے سعودی سفارت خانے میں ملاقاتوں کے ٹائم لیتا تھا، اب یہ سعودی عرب کی ایک یہ ویڈیو، فیک ویڈیو لگا رہا ہے۔ یعنی آپ پہلے دیکھ تو لیں یہ رومی القحطانی ہے کون، کہاں رہتی ہے، کیا کرتی ہے اور کیا منصوبہ ہے، ایک عرصے سے کس منصوبے پہ کام کر رہی ہے۔ بس تصویر پھیلائے جاؤ، ڈالر کمائے جاؤ اور گالیاں دیے جاؤ۔ میرے وطن کی صحافت کا حال مت پوچھو، کھری ہوئی ہے تماش بینوں میں۔ تو میں سعودی عرب کی عورتوں کا کیا پتہ، وہ جو ریاض میں بولیوارڈ بنایا گیا اگر وہاں بھی جاتی ہیں تو یہ حجاب ہوتا ہے ان کا۔ آپ بات کرتے ہیں، ہم یہاں پہ کئی لوگ بات کرتے ہیں جی اوپر انہوں نے حجاب پہنا ہوتا ہے تو نیچے تو وہ جینز پہنتی ہیں، نیچے تو پینٹیں پہنی ہوتی ہیں، شرٹیں، اور نیچے جو مرضی پہنے ہوں، پھر تو آپ پینٹوں کے نیچے بھی چلے جائیں، ان کے اندر بھی اپنے آپ کو گھسیڑ لیں، دیکھیں کہ انہوں نے اس کے نیچے کیا پہنا ہوا ہے۔ اللہ کے بندوں، نیچے انہوں نے جو مرضی پہنا ہوا ہے، ان کا عبایا ہے، ان کا لباس ہے، وہ پورے اپنے آپ کو ڈھک کے معاشرے میں عزت و آبرو کے ساتھ آتی ہیں، پڑھتی ہیں، پڑھاتی ہیں، تعلیم میں، ایجوکیشن میں، ہر جگہ پر وہ آگے بڑھ رہی ہیں۔ اور یہ فیک اور جھوٹے پروپیگنڈے جتنے لوگ کرتے ہیں، اللہ انہیں ہدایت ہی دے، اس کے علاوہ کیا کہہ سکتے ہیں۔ باقی یہ صحافت کے المیے کا دور ہے، اب بڑے بڑے لوگ چونکہ یوٹیوب سے بھی پیسے کمانا چاہتے ہیں، پروپیگنڈا کرنا چاہتے ہیں، ٹویٹر بھی اب پیسے دے رہا ہے، تو بس پیسے کی ایک دوڑ ہے، حقائق کو اس سے کوئی تعلق نہیں رہ گیا، سچائی کو کوئی تعلق نہیں رہ گیا۔ اب جھوٹی خبر دینا پہلے ہوتا تھا نا کہ یہ خبریں آتی تھی کہ یار یہ خبر ٹھیک ہو سکتی ہے، غلط ہو سکتی ہے، اب تو بیٹھ کے گھڑ دو، پھیلا دو، یعنی خبریں اب گھڑی جاتی ہیں، اب پڑھی نہیں جاتی، پڑھ کے کوئی آدمی کہے کہ سچی ہے کہ جھوٹی ہے، نہیں، اب گھڑی جاتی ہیں، گھڑو، پھیلاؤ اور پروپیگنڈا کرو، پارٹیاں ایک دوسرے کے خلاف کریں، ممالک ایک دوسرے کے خلاف کریں، یہی کچھ ہو رہا ہے۔ شرم آنی چاہیے RTE اردو کو، ایک مسلمان ملک کا ریپریزنٹیٹو ادارہ ہو کر ایک دوسرے مسلمان کے خلاف کہیں کی تصویر ہے کسی لڑکی کی جو سعودی عرب سے بھاگی ہوئی ہے، 6 سال پرانا امیر محمد بن سلمان کا بیان ہے، اور وہ انویسٹرز کے بیچ بیٹھ کر اپنے آپ کو یہ کہہ رہے تھے ہم ترقی کرنا چاہتے ہیں، ہم نیوم بنانا چاہتے ہیں، ہم دی لائن بنانا چاہتے ہیں، ہم ویژن 2030 لے کے آئے ہیں، ہم آرامکو سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں، ہم تجارت اور معیشت کی طرف جانا چاہتے ہیں، ہم ترقی کرنا چاہتے ہیں، عورتوں کو ڈرائیونگ لائسنس دینا چاہتے ہیں، عورتوں کو باہر جانے کی اجازت دینا چاہتے ہیں، وہ تعلیم حاصل کریں، پڑھیں اور تمام آگے بڑھیں۔ تو یہ ہے ان کا بیان،
اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کسی گندی عورت کی آپ تصویر لگائیں اور ساتھ امیر محمد بن سلمان کا بیان لگائیں اور اس کو پھیلا دیں اور پروپیگنڈا کر دیں. یہ بہت افسوسناک ہے.